हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। नात के अशार समात कर रहे थे, अपने माती की निगाहों से देख रहे मिंबर नूर पर हिंदुस्तान की वो अजीम शख्सियत जिनको दुनिया खतीब अहले सुन्नत, तर्जुमाने मसलकी आला हजरत, आबरूए अहले सुन्नत, मुजाहिद इस्लाम, शहजादे गौसे आदम, नवासे रसूल हुजूर सैयद मसूदुल हसन मसूदी साहब क़िबला बहराइची मिंबर नूर पर पूरी शान खिताबत के साथ जलवागर हो चुके हैं कि नबी के वो शहजादे हैं जिनके बारे में मैं क्या कहूँगा, कारी ताहिर क्या कहेंगे, बल्कि बरेली शरीफ की टूटी हुई चटाई पर बैठकर इमाम इश्क़ व मोहब्बत बहुत पहले कह गए, या रसूल अल्लाह है ये महफिल में कैसा उजाला नूर का, तो आप जब है नूर का बेटा भी होगा नूर का। तेरा पूरा मजमा नबी की मोहब्बत में कह दे, या रसूल अल्लाह है ये महफिल में कैसा उजाला नूर का, बाप जब है नूर का बेटा भी होगा नूर का। देख करके मिस्रे अहमद रजा याद आ गया, या रसूल अल्लाह तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, कि या रसूल अल्लाह तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। मैं तमाम कमेटी वालों को मुबारकबाद पेश करता हूँ इन मिसरों के साथ के देने ये रुख को जमा लाए हैं, करने ये माला माल आए हैं। जलसे वालों तुम्हारे जलसे में ये देखो बीबी ज़हरा के लाल आए हैं, जलसे वालों तुम्हारे जलसे में ये देखो बीबी ज़हरा के लाल आए हैं। अपने माती की निगाहों से हजरत के नूरानी चेहरे की ज़ियारत कीजिए। उन्हीं के साथ साथ आपके शहर लखनऊ की मुक़द्दस ज़मीन पर रह कर के हिंदुस्तान के मुख्तलिफ गोशों का सफ़र करने वाला वो कीमती लहजा, वो कीमती शायर, अगर मैं ये कह दूँ लबो लहजे का बेमिसाल लाल किला, शेर व अदब का कीमती ताजमहल, जिनको हजरत कारी ताहिर रज़ा लखनवी के नाम से जानते हैं, वो मिंबर नूर पर पूरी शान शारी के साथ जलवागर हैं। और उन्हीं के साथ साथ खतीब जीशान फसीहुल लिसान हजरत अल्लामा कारी फ़हीम रज़ा कादरी कालपी शरीफ वो भी तशरीफ़ फरमा हैं। कारी मेराज साहब बैठे हैं, बहुत सारे लोग बैठे, मैं सबके नाम नहीं जानता, बस मैं नात के 4 मिसरे पढ़ता हूँ, अगर अच्छे लग जाए, दिल को छू जाए, तो आप आबाद जहाँ तक पहुँचे वहाँ से आबाद मदीने शरीफ की तड़प की दिल से निकले और यहाँ मैक तक पहुँच जाए। शेर सुने कि सरकार की महफिल में जो लोग आया करते हैं, तेरा पूरा मजमा एक मरतबा कह दें या रसूल अल्लाह, एक मरतबा और कह दें या रसूल अल्लाह। जो लोग अकीदत से उनकी मीलाद में आया करते हैं, रहते हैं भले वो सहरा में पर फूल खिलाया करते हैं। जिस चांद पे अमेरिका वाले पहुँचे थे रॉकेट के जरिए, वो चांद को मेरे प्यारे नबी उंगली पे नचाया करते हैं। जिस चांद पे अमेरिका वाले पहुँचे थे रॉकेट के जरिए, वो चांद को मेरे प्यारे नबी उंगली पे नचाया करते हैं। और आप तमामी हजरात जानते हैं कि अभी मौसूम मद्दाह नबी ने बहुत अच्छा शेर इश्क़ मुस्तफ़ा के हवाले से पढ़ा था, वही शेर उनका जहन में रखे और 4 मिसरे सुनने के कमाल ऐसा जिस पर ज़वाल है ही नहीं। कारी ताहिर साहब, कमाल ऐसा जिस पर ज़वाल है ही नहीं, मेरे रसूल की कोई मिसाल है ही नहीं। कि कमाल ऐसा जिस पर ज़वाल है ही नहीं, मेरे रसूल की कोई मिसाल है ही नहीं। जो तपती रेत पे पत्थर का बोझ सह जाए, जो तपती रेत पे पत्थर का बोझ सह जाए, ज़माने इश्क में ऐसा बिलाल है ही नहीं। जो तपती रेत पे पत्थर का बोझ सह जाए, जो तपती रेत पे पत्थर का बोझ सह जाए, ज़माने इश्क में ऐसा बिलाल है ही नहीं। ज़माने इश्क में ऐसा बिलाल है ही नहीं। हजरात, वक्त बहुत कम है, काम बहुत ज़्यादा है। मैं बगैर किसी ताक़ीर के खतीब जीशान फसीहुल लिसान, खतीब आदम हिंदुस्तान हजरत अल्लामा
قاری فہیم رضا قادری کالپی شریف سے گزارش کرتا ہوں مائک پر آئیں، اپنی تقریر سے ہم تمام سامعین کے قلب و جگر کو مجلہ فرمائیں۔ آئیے ان کا استقبال کر لیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان غوث اعظم، فیضان غریب نواز، مسلک اعلیٰ حضرت خواجہ کا ہندوستان حضرت علامہ قاری فہیم رضا قادری، نعرہ تکبیر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، صدق اللہ العظیم و صدق رسولہ النبی الامین النبی الکریم، ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ ممبر نور پہ جلوہ فرما پورے طریقت رہبر شریعت حضور سیدی سرکار سید مسعود میاں صاحب قبلہ مدد اللہ العالی و نورانی، نقیب اجلاس حسان رضا صاحب الثانی، کوتیہ واسفہ بلبلِ باغ مدینہ، حضرت علامۃ العلام قاری طاہر صاحب قبلہ مدد اللہ العالی و نورانی، اور حضرت حافظ و قاری معراج صاحب قبلہ مدد اللہ العالی و نورانی، اور بھی ممبر نور پہ علماء اکرام تشریف فرما ہیں جن کے میں نام سے واقفیت نہیں رکھتا ہوں۔ حاضرین و حاضرات، سامعین و سامعات، ناظرین و ناظرات، سب سے پہلے میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ میں اپنا سلام عرض کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، سلام کا جواب دینا واجب ہے، میں نے چندہ نہیں مانگا ہے، ابھی تو سلام کا جواب مانگا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ، ہمارے نقیب اجلاس جو ہیں پورے ہندوستان کا دورہ کرتے ہیں اور بڑے بڑے جلسوں میں آپ کی تشریف آوری ہوتی ہے۔ ماشاءاللہ بڑی اچھی نقابت آپ کو آج سننے میں ملے گی، اور ہمارے پیر صاحب قبلہ موجود بیٹھے ہوئے ہیں۔ مجھے مختصر سا وقت دیا گیا ہے اور مختصر سے وقت میں بڑی بات بتا کر کے انشاءاللہ بڑی تیزی کے ساتھ میں رخصت ہو جاؤں گا۔ آپ لوگ سننا چاہتے ہیں؟ ہاتھ اٹھا کر کے ذرا بولیں کتنے لوگ سننا چاہتے ہیں؟ ماشاءاللہ سب لوگ سننا چاہتے ہیں۔ تڑپ کر کے بولیں سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ سب سے اعلیٰ و اعلیٰ ہمارا نبی، دونوں عالم کا دلہا ہمارا نبی۔ جو لوگ اہل اسٹیج کی بھی توجہ چاہوں گا، اور جو لوگ سننا چاہتے ہیں وہ مچل مچل کر کے بولیں گے، اکڑ اکڑ کے نہ بولنا، مچل مچل کر کے بولنا۔ سمجھ میں آ رہی ہے میری بات؟ سب سے اعلیٰ و اعلیٰ ہمارا نبی، دونوں عالم کا دلہا ہمارا نبی۔ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے، سب سے اعلیٰ و اعلیٰ ہمارا نبی، دونوں عالم کا دلہا ہمارا نبی، سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے، اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی۔ اور کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، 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 دینے والا ہے سچا، دینے والا ہے سچا۔ ماشاءاللہ پیر صاحب قبلہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ ہمارے بڑے بھائی چلے آ رہے ہیں، یہ ہمارے یہاں کے ہیں، ہمارے علاقے کے ہیں، ارئی سے ان کا تعلق ہے اور وہیں سے ہمارا بھی تعلق ہے۔ پیر صاحب قبلہ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک شعر میں حضرت کے تعلق سے پیش کرنا چاہوں گا، سننا چاہیں گے آپ لوگ؟ ہاتھ اٹھا کر کے بولیں ذرا کتنے لوگ سننا چاہیں گے؟ ماشاءاللہ۔ اور اہل اسٹیج کی بھی توجہ چاہوں گا۔ اور قاری طاہر صاحب قبلہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ مان کے چلیے کہ یہ لکھنؤ کا تاج محل ہے۔ حضرت کے تعلق سے ایک شعر پیش کر رہا ہوں، مچل کر کے بولیے گا سبحان اللہ۔ اہل حق کا دلیر بیٹھا ہے، اہل حق کا دلیر بیٹھا ہے، کر کے دشمن کو زیر بیٹھا ہے۔ مچل کر کے، مچل کر کے خاموش نہ رہیے گا، بہت بڑا شعر ہے، شعر نہیں بور شعر ہے۔ اہل حق کا دلیر بیٹھا ہے، کر کے دشمن کو زیر بیٹھا ہے۔ مچل کر کے بولیے گا سبحان اللہ جب میں اپنا شعر مکمل کر دوں۔ اہل حق کا دلیر بیٹھا ہے، کر کے دشمن کو زیر بیٹھا ہے، سر پہ اوڑے ہے نورانی چادر، اہل سنت کا شعر بیٹھا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔
سبحان اللہ، اہل سنت کا شیر بیٹھا ہے اور افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ ان کا. مچل کر کے بولیے گا سبحان اللہ. اکڑ اکڑ کے نہ بولنا، مچل مچل کے بولنا. میں بول رہا ہوں 2.5 کلو کی کھوپڑی نہ ہلاؤ، ٹکا بھر کی زبان سے سبحان اللہ بولتے جاؤ. بلے پڑ رہی ہے میری بات. افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ ان کا، نبیوں کا تاجدار ہے نانا ان کا. افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ ان کا، نبیوں کا تاجدار ہے نانا ان کا. اور ایک پل کی تھی بس حکومت یزید کی، صدیاں حسین کی زمانہ حسین کا. صدیاں حسین کی زمانہ حسین کا. اور سمندر میں روانی تلاش کرتا ہے، سمندر میں روانی تلاش کرتا ہے. ارے تو میرے نبی کا شانی تلاش کرتا ہے. حضرات گرامی، سلطان الہند کانفرنس ہے یہ، اور سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے اس کو منسوب کیا گیا ہے. اور بڑے بڑے علماء اکرام آئے ہیں جن کے نام سن کر کے ہی آپ مچل جائیں گے. خطیب اہل سنت شفیق اللہ چترویدی صاحب، بہترین خطاب ان کا آپ کو سماعت فرمانا ہے. اور قاری روح الامین صاحب ماشاءاللہ بہت اچھے خطیب ہیں دونوں خطیب، ان کا خطاب آپ کو سماعت فرمانا ہے. اور بھی حضرات آئے ہوئے ہیں جن کے نام سے میں واقفیت نہیں رکھتا ہوں. خیر اتنا بتا دیتا ہوں کہ میں ان کے سامنے بہت چھوٹا سا آدمی ہوں. یہ بات سمجھ لیجئے آپ کہ جب چھوٹی لکڑی جلنے لگتی ہے تو بڑی اپنے آپ سلگنے لگتی ہے. یہ مان کے چلیے کہ میں چھوٹا آدمی بن کر کے آیا ہوں. مچل کر کے ایک بار درود پاک پڑھ لیجئے، اس کے بعد میں اپنی بات کو شروع کر دیتا ہوں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ہم بات کو یہیں سے شروع کرتے ہیں. حضرات گرامی، میں نے درود پاک پڑھا، آپ نے درود پاک پڑھا، میں نے درود پاک پڑھوایا، آپ نے درود پاک پڑھا. حضرات گرامی، جب بھی کوئی نقیب آتا ہے نکابت بعد میں کرتا ہے، پہلے درود پاک پڑھتا ہے اور پڑھواتا ہے. جب بھی کوئی خطیب آتا ہے خطابت بعد میں کرتا ہے، پہلے درود پاک پڑھتا ہے پڑھواتا ہے. جب بھی کوئی شاعر آتا ہے شاعری بعد میں کرتا ہے، پہلے درود پاک پڑھتا ہے پڑھواتا ہے. جب بھی کوئی نعت خواں آتا ہے نعت بعد میں پڑھتا ہے، پہلے درود پاک پڑھتا ہے پڑھواتا ہے. اہل اسٹیج کی توجہ چاہوں گا. آخر یہ درود پاک ہے کیا؟ درود پاک کس شے کا نام ہے؟ درود پاک کس چیز کا نام ہے؟ آخر درود پاک کہتے کسے ہیں؟ تو حضرات گرامی آؤ آج کے اسٹیج سے سمجھ لیتے ہیں. مچل کر کے بولیں سبحان اللہ، دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے بولیں یا رسول اللہ، دونوں ہاتھوں کو لہرا دیں. حضرات گرامی، دنیا کا سب سے پہلا دولہا حضرت آدم اور دنیا کی سب سے پہلی دلہن حضرت حوا. حضرت آدم کا حضرت حوا سے نکاح ہو جاتا ہے. پھر کیا ہوتا ہے؟ حضرت آدم حضرت حوا سے ملنے کے لیے جاتے ہیں. حضرت آدم حضرت حوا کے قریب جاتے ہیں. حضرت آدم حضرت حوا کے پاس جاتے ہیں. حضرت آدم حضرت حوا کے قریب جاتے ہیں. اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، آواز آتی ہے، ارے آدم رک جا، ابھی حوا سے بات مت کرنا، ابھی حوا سے کلام مت کرنا، ابھی حوا کے قریب مت جانا، ابھی حوا کے پاس مت جانا. حضرت آدم کہتے ہیں، یا مولا پروردگار عالم، حوا میری بیوی ہے، حوا میری زوجہ محترمہ ہے، حوا میری شریکہ حیات ہے، میں کیوں نہ جاؤں، کیوں نہ بات کروں، کیوں نہ ملاقات کروں. آواز آتی ہے، میں جانتا ہوں حوا تیری بیوی ہے، حوا تیری زوجہ محترمہ ہے، حوا تیری شریکہ حیات ہے، لیکن آدم سن لے، پہلے میں نے ایک دائرہ کھینچ رکھا ہے، اس دائرے کو ادا کر لے، پھر بات کر لینا، ملاقات کر لینا. حضرات گرامی، آدم کہتے ہیں، مولا وہ دائرہ کیا ہے؟ آخر کیا بنا کے رکھا ہے؟ حضرات گرامی آواز آتی ہے، وہ دائرہ کوئی بڑا نہیں ہے، کوئی خاص نہیں ہے. آدم پوچھتے ہیں، مولا یا پروردگار عالم، کیا تو نے میرے وہ دائرہ مہر کا ہے، کیا تو نے میرے مہر میں زمین کو رکھا ہے، آسمان کو رکھا ہے، شمس کو رکھا ہے، قمر کو رکھا ہے، شجر کو رکھا ہے، حجر کو رکھا ہے، لیل کو رکھا ہے، نہار کو رکھا ہے. وہ دائرہ کوئی اور نہیں ہے، وہ دائرہ مہر کا ہے. پہلے مہر کو ادا کر لے، پھر بات کر لینا، پھر ملاقات کر لینا. آدم کہتے ہیں، مولا تو نے میرے مہر میں کیا رکھا ہے؟ زمین کو رکھا ہے، آسمان کو رکھا ہے، شمس کو رکھا ہے، قمر کو رکھا ہے،
جنت کو رکھا ہے، جنت کے محلات کو رکھا ہے، جنت کے باغات کو رکھا ہے. آواز آتی ہے نہ زمین کو رکھا ہے، نہ آسمان کو رکھا ہے، نہ چاند کو رکھا ہے، نہ قمر کو رکھا ہے، نہ شجر کو رکھا ہے، نہ حجر کو رکھا ہے، نہ لیل کو رکھا ہے، نہ جنت کو رکھا ہے، نہ جنت کے باغات کو رکھا ہے. دنیا کی کسی نعمت کو نہیں رکھا ہے. آدم تیرے مہر میں درود پاک رکھا ہے. آمنہ کے لال پر درود پاک پڑھ لے، تیرا مہر ادا ہو جائے گا. سلطان الہند کانفرنس مسلک اعلیٰ حضرت علامہ قاری فہیم رضا قادری. اولاد مچل مچل کے سبحان اللہ بولیں. جب آدم علیہ السلام درود پاک پڑھیں تو مہر ادا ہو جائے، اور اگر ہم درود پاک پڑھیں تو کیا ہمارے گناہ بخشے نہیں جا سکتے ہیں؟ پڑھ لیجئے درود پاک. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات گرامی، غریب نماز کے تعلق سے اس محفل کو رچایا گیا ہے. میں تو مقدمہ بن کے آیا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کروں گا، اور میرے بعد میں جتنے بھی حضرات آئیں گے وہ خواجہ غریب نواز کی بات کریں گے. پلے پڑھ رہی ہے نا میرے؟ ایک شعر خواجہ غریب نواز کے تعلق سے پیش کرنا چاہوں گا، اور اس کے بعد میں اپنی تقریر کو ختم کر دوں گا. میرا وقت دھیرے دھیرے ختم ہونے والا ہے. ایک شعر افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ حسین کا. یہ سنا ہے نا آپ نے؟ سنا ہے نا؟ میرے گھر میں دیا خواجہ کے نام کا جلتا ہے. مچل کر کے بولا سبحان اللہ. میرے گھر میں، خواجہ غریب نواز کے تعلق سے ہے یہ شعر، بہت بڑا ہے. میرے گھر میں دیا خواجہ کے نام کا جلتا ہے، میرا گھر خواجہ پیا کے ٹکڑوں پہ پلتا ہے. میرا گھر خواجہ پیا کے ٹکڑوں پہ پلتا ہے، میرے گھر میں دیا خواجہ کے نام کا جلتا ہے. شکریہ قاری صاحب. میرے گھر میں دیا خواجہ کے نام کا جلتا ہے، میرا گھر خواجہ پیا کے ٹکڑوں پہ پلتا ہے. اور ہمیں نوٹ بندی سے کیا مطلب؟ ارے یہاں تو صدیوں سے خواجہ کا سکہ چلتا ہے. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، سلطان الہند کانفرنس، غلامان خواجہ، عاشقان خواجہ، خواجہ کا ہندوستان. ماشاءاللہ، بہت بہت شکریہ. ہمارے نقیب صاحب کی بلا خود نواز رہے ہیں. خیر حضرات گرامی، میں جو گفتگو کر رہا ہوں اسے بڑے توجہ کے ساتھ میں سن لیجئے گا. بس میری آخری بات چل رہی ہے، اور آخری بات کہہ کر کے انشاءاللہ بڑی تیزی کے ساتھ میں گزر جاؤں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات چل رہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اگر ہم درود پاک پڑھتے ہیں تو مہر ادا ہو جاتا ہے، اور درود پاک پڑھتے ہیں تو ہمارے گناہ بخشے جا سکتے ہیں. کون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے؟ حضرات گرامی، اتنا تو آپ جانتے ہی ہیں، جب 12 ربیع الاول شریف آتا ہے بڑے ہی دھوم دھام سے ہم ان کی پیدائش کو مناتے ہیں. اگر مناتے ہیں تو مچل کر کے بولیں سبحان اللہ. دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے بولیں سبحان اللہ. الحمدللہ. آپ کے اخلاق کی بات کی جائے، آپ کے مزاج کی بات کی جائے، بڑا منکشف مزاج رکھتے تھے، بڑا پیارا مزاج رکھتے تھے، بڑا اچھا اخلاق رکھتے تھے. حضرات گرامی، آئیے ذرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر ذرا نظر ڈال لیتے ہیں. ایک بڑھیا ہے جس نے سن رکھا ہے کہ مکہ میں کوئی ایسا شخص پیدا ہو گیا ہے جو اس کی شکل کو دیکھتا ہے اسی کا ہو جاتا ہے، جو اس شخص کی باتیں سنتا ہے بس اس کا دیوانہ ہو جاتا ہے. بڑھیا کہتی ہے مکہ میں ایک ایسا شخص پیدا ہو گیا ہے جس نے نیا دین ایجاد کیا ہے، نئے دین کی بات کرتا ہے، نئے مذہب کی بات کرتا ہے. بڑھیا نے یہ سن رکھا تھا. بڑھیا کہہ رہی تھی بابا میرے خاندانی مذہب ہے، میرے باپ دادا کا جو مذہب ہے اسے میں چھوڑنا نہیں چاہوں گی، اسے میں اپنے ہاتھوں سے گنوانا نہیں چاہوں گی. میں نے سنا ہے کوئی محمد نامی شخص مکے میں پیدا ہو گیا ہے، اور اس کی صورت کو جو دیکھتا ہے اسی کا ہو جاتا ہے، اس کی باتیں جو سنتا ہے اسی کا دیوانہ ہو جاتا ہے. بڑھیا نے پلان بنایا، نہ اس کی صورت کو دیکھوں گی نہ اس کی باتوں کو سنوں گی، اس سے بہتر یہ ہے، اس سے اچھا یہ ہے اپنا بوریا بستر سمیٹا جائے اور مکے کے باہر چلی جاؤں. ابھی گھر کا بوریا بستر سمیٹ ہی رہی تھی، اور سمیٹنے کے بعد میں ایک گٹھری تیار کر لیتی ہے.
गठरी तैयार कर लेने के बाद में बाहर अपने चबूतरे पे रख लेती है और इंतजार करती है कि कोई आने वाला आ जाए और इस गठरी को उठा दे, इस बोझ को उठा दे और मैं अपने सर पे ले लूं और इस बोझ को लेकर के मैं अपने घर चली जाऊं। हज़रात गिरामी, देखते ही देखते एक नूरानी चेहरे वाला सामने आ रहा है। मचल करके बोले सुभान अल्लाह, दोनों हाथों को उठा करके बोले या रसूल अल्लाह। एक नूरानी चेहरे वाला सामने आ रहा है, एक प्यारे चेहरे वाला सामने आ रहा है, एक खूबसूरत चेहरा सामने आ रहा है। बुढ़िया ने देखा, बुढ़िया बोली या अल्लाह, इतना खूबसूरत चेहरा शहरे मक्का में कभी नहीं देखा। या अल्लाह, कितना प्यारा चेहरा है। या अल्लाह, कितना अच्छा नौजवान है। या अल्लाह, इसकी चाल कितनी अच्छी है। या अल्लाह, इसका देखने का अंदाज कितना अच्छा है। या अल्लाह, इसका उठने का अंदाज कितना अच्छा है। या अल्लाह, इसकी जुल्फें कितनी प्यारी है। या अल्लाह, इसकी आंखें कितनी प्यारी हैं। अभी बुढ़िया देख ही रही थी। देखते देखते वो नौजवान सामने आ जाता है और जैसे ही वो नौजवान सामने आया, नौजवान कहता है अम्मी जान बड़ी परेशान नजर आ रही हैं। अम्मी जान आप बड़ी परेशान नजर आ रही हैं, आखिर बात क्या है, मामला क्या है। बुढ़िया पूरी बात बता देती है। कहती है बेटा, इस शहर मक्का में मोहम्मद नामी एक शख्स पैदा हो गया है। मोहम्मद नामी एक नौजवान पैदा हो गया है जो नए दीन की बात करता है, नए मजहब की बात करता है। मैंने प्लान बनाया है, मोहम्मद से बचने के लिए शहर मक्का को छोड़ करके जा रही हूँ। न उससे मुलाकात होगी, न उसकी बातें सुनूंगी, न उसके चेहरे को देखूंगी। ये प्लान मैंने बनाया है। क्या देखते हैं, वो नौजवान मुस्कुरा जाता है। मचल करके बोले सुभान अल्लाह, दोनों हाथों को उठा करके बोले या रसूल अल्लाह। नौजवान मुस्कुरा जाता है। नौजवान कहता है अम्मी जान बताइए आप कहाँ जाना चाहती हैं। ये गठरी आपकी है, कोई बात नहीं है, इस गठरी का बोझ हम अपने सर पे रख लेते हैं। आप जहाँ जाना चाहती हैं आप आगे आगे चलें, मैं आपके बोझ को लेकर के मैं चलने के लिए तैयार हूँ। नौजवान अपनी गठरी अपने सर पे रख लेता है, बुढ़िया की गठरी अपने सर पे रख लेता है। नौजवान आगे आगे जा रहा है, बुढ़िया पीछे पीछे जा रही है। बुढ़िया रास्ता बता रही है। कभी बुढ़िया आपकी चाल को देखती है, कभी आपके रुखसार को देखती है, कभी आपके होठों को देखती है, कभी आपकी जुल्फों को देखती है। बुढ़िया दीवानी होती चली जा रही है। बुढ़िया मन में सोचती है ऐसा नौजवान अभी तक नहीं देखा है, ऐसा प्यारा नौजवान अभी तक शहर मक्का में नहीं आया है। अरे कितना अच्छा है, इसकी चाल कितनी प्यारी है, इसका देखना कितना अच्छा है, इसकी जुल्फें कितनी प्यारी है, इसका बोलना कितना अच्छा है। नौजवान आगे आगे जा रहा है, बुढ़िया पीछे पीछे जा रही थी। चलते चलते मकाम आ जाता है, गठरी रख दी जाती है। हज़रात गिरामी, नौजवान वापस पलटने लगता है। बिलाखिर बड़ी तेजी के साथ में, बड़ी रफ्तार के साथ में वो मकाम आ जाता है, गठरी रख दी जाती है। नौजवान वापस जाने लगता है। बुढ़िया कहती है ए नौजवान जरा लौट करके तो आ, अरे जाते जाते अपनी सूरत तो दिखा जा। चल करके बोले सुभान अल्लाह। नौजवान जा तो रहा है, जाते जाते अपनी प्यारी सूरत तो दिखा जा। चल करके बोले सुभान अल्लाह। नौजवान वापस पलट करके आता है। बुढ़िया ने देखा और देखती रह गई। नौजवान कहता है ऐ अम्मी जान अब मुझे इजाजत है, मैं वापस पलट सकता हूँ। जैसे ही वो नौजवान थोड़ा और आगे बढ़ा, उसके बाद में पीछे से बुढ़िया फिर आवाज देती है अरे ओ नौजवान, जाते जाते अपना नाम तो बता जा, तेरा नाम क्या है। जाते जाते अपना नाम तो बता जा, तेरा नाम क्या है। नौजवान वापस आता है और कहता है अरे अम्मी जान नाम मत पूछिए, नाम में ही तो सब कुछ है। अम्मी जान नाम मत पूछिए, नाम में ही तो सब कुछ है। बुढ़िया समझ नहीं पाती और कहती है बेटा क्यों मजाक कर रहा है, नाम बता, तेरा नाम क्या है। मचल करके बोले सुभान अल्लाह। बुढ़िया जिद कर जाती है। तो नौजवान कहता है अम्मी जान अपने कलेजे को थाम लेना, अपने जिगर को थाम लेना। नाम सुनोगी तुम्हारे सारे प्लान चौपट हो जाएंगे, तुम्हारे सारे प्लान कैंसिल हो जाएंगे। अम्मी जान मुझे मजबूर मत करो, मेरा नाम मत सुनो। बुढ़िया जिद कर जाती है, कहती है बेटा मैं मोहम्मद के डर के मारे यहाँ से भागी जा रही हूँ, तुम्हें मशवरा दे रही हूँ मोहम्मद से बच के रहना, मोहम्मद से दूर रहना। मैंने सुना है मोहम्मद जिससे बातें करता है बस वो मोहम्मद के दीवाने हो जाते हैं। मोहम्मद को जो देखता है वो उसके दीवाने हो जाते हैं। मोहम्मद नए दीन की बात करने आया है, नए मजहब की बात करने आया है। मोहम्मद से दूर रहना, मोहम्मद से बच के रहना। बुढ़िया मशवरा दे रही है और जाते जाते कह रही है अरे नाम तो बता दे, आपका नाम क्या है, आप नाम बता दें। हज़रात गिरामी, जब बुढ़िया ने ज़्यादा असरार किया
तो नौजवान मुस्कुराती हुई जुबान में कहता है, मैं चल करके सुभान अल्लाह बोलिएगा, खामोश न रहना, बहुत बड़ा नाम लेने जा रहा हूँ, बहुत बड़ा नाम लेने जा रहा हूँ। नौजवान कहता है और मैं चल करके, अरे बुढ़िया जिसे तू कह रही, नारे तकबीर, नारे रिसालत, औलादे गौसे आज़म, औलादे गौसे आज़म, मसलके आला हज़रत, नारे तकबीर। माशाअल्लाह सैयद साहब क़िबला तशरीफ, दो फूल हमारे सामने मौजूद हैं, आप इनकी ज़ियारत करें। 1 मिनट में अपनी गुफ्तगू को पूरा कर रहा हूँ। बुढ़िया दादा कहती है, अरे बाबा नाम बता दे, बता दे। तो नौजवान मुस्कुरा करके कहता है, अम्मी जान मेरा नाम मोहम्मद है। जिसके डर से तू भागी जा रही है वही मोहम्मद तेरे सामने खड़ा है। अरे तो फिर क्यों न कहें सबसे आला वाला हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। बुढ़िया कहती है, बाबा अब देर न करो, मोहम्मद जैसा सुना था वैसा पाया, देर न कर कि मेरी रूह चली जाए, कलमा पढ़ा और इस्लाम में दाखिल कर। वाह दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।